सलाम जी, खुदावंद यसु मसीह के बरकत और जलाली नाम में 5 तारीख और कराची पाकिस्तान की जानब से आप सब की खिदमत में बहुत बहुत सलाम कबूल हो। हमारी दुआ है कि खुदावंद आपको बरकत दे, ईमान में मजबूत करे, रूहानी तौर पर तरोताज़ा रखे और बड़ी कसरत से अपने जलाल के लिए और अपनी बादशाही की तरक्की के लिए इस्तेमाल करें। बहुत शुक्रिया आपका कि आप लोग खुदा के कलाम को हमारे चैनल पर देखते हैं और अपने कमेंट्स देते हैं, उसको सब्सक्राइब करते हैं और फिर लाइक भी करते हैं। बहुत अच्छा, ये आपकी रूहानी ताज़गी के लिए है ताकि आप ईमान में मजबूत होकर रूहानी तौर पर चाको चौबंद रहें और खुदा के साथ ईमान के सफ़र में रवां दवा रहें। मेहरबानी करके जब आप इस पैगाम को देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं तो इसको अपने तक महदूद ना रखें, बल्कि दूसरों के साथ खुदावंद का कलाम शेयर करें और इस तरीके से आप खुदावंद के उस कौल को पूरा करेंगे जो उसने कहा है कि बस तुम सब कौमों में जाके इंजील की मनादी करो, उनको सखाओ जो कुछ तुमने सीखा है और उनको बाप और बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। ये बात कर रहे हैं अपने मसीह बहन भाइयों के लिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मसीह बहन भाई हैं जो अभी तक खुदा के साथ नहीं चलते, जो नामी मसीही हैं, ताकि वो भी यीशु मसीह को कबूल करके नए सिरे से पैदा होकर खुदावंद के साथ ईमान के सफ़र में रवाना रहें। तो मेहरबानी करके आप इसको ज़रूर सुनें, देखें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें और ज़रूर कमेंट्स करें ताकि हमें पता चले कि कैसा आपको ये पैगाम लगा है और हम इसमें और ज़्यादा कैसे बेहतरी ला सकते हैं। आज के पैगाम का उन्वान है ज़मीन का नमक और दुनिया का नूर, और ये मत्ती के इंजील उसका 5 बाब उसकी 13 से लेकर 16 तक लिया गया है। और हमारे पास एक बहुत ही अच्छे रूहानी खुदाप्रस्त खुदा के खादिम हैं जो कराची पाकिस्तान के यूथ पास्टर हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो हमारे लिए खुदावंद का कलाम पढ़ें। आएँ खुदावंद का कलाम नकीब साहब की मार्फत सुनते हैं। हम पढ़ेंगे मत्ती की इंजील उसका 5वां बाब उसकी 13 आयत से लेकर 16वीं आयत तक। तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं सवा इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए भाई से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। मेरे अज़ीज़ बहनों भाइयों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस पैगाम को देखकर पादरी साहबान हैं, चर्च लीडर हैं या दूसरे लोग हैं जो इस पैगाम को सुनकर अपना पैगाम तैयार करते हैं और फिर वो कलीसियाओं में पेश करते हैं, लोगों को सिखाते हैं। तो उनके लिए एक पैगाम का सीक्वेंस है जिसको होमोलैटिक कहते हैं। होमोलैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसका सीक्वेंस ये होगा कि सबसे पहले हम तारीफ़ पेश करेंगे, उसके बाद ज़मीन का नमक और उसका क्या मतलब है, फिर हम रोशनी और फिर रोशनी की अक़साम बताएंगे और उसके बाद जो है फिर हम इसको 3 हिस्सों में तकसीम करेंगे कि हकीकी तौर पे थियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसका क्या मतलब है और फिर आखिर पे हम इसकी कंक्लूजन यानी खुलासा देंगे। तो सबसे पहले तारीफ़ है। मैं सबसे इस पैगाम को पेश करने से पहले आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, वो ये कि क्या आपको मालूम है, क्या आपको पता है कि सबसे पहले खुदा ने कौन सी चीज़ को पैदा किया? ज़रा सोचे। हो सकता है आपने पढ़ा हो सकता है आप जानती हो, आप बाइबल को उसको पढ़ते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि पैदाइश की किताब उसके पहले बाब में खुदा ने सबसे पहले जो चीज़ पैदा की है, जो खलक की है, उसको कहते हैं रोशनी। और
रोशनी वाले हिस्से को खुदा ने दिन कहा है और जहाँ पे तारीकी है, अंधेरा है, उस हिस्से को खुदा ने रात कहा है। अब यहाँ पे ये समझने की ज़रूरत है कि रोशनी का मतलब क्या है, खुदा का रोशनी बनाने का मतलब क्या है। हमारा रोशनी देखने का या रोशनी को घर में लगाने का मतलब क्या है। रोशनी का मतलब है कि अंधेरे को, तारीकी को दूर किया जाए और उसमें उजाला पैदा किया जाए ताकि हर एक को साफ साफ दिखाई दे। अब यहाँ पे देखते हैं कि तारीकी भी दो तरह की होती है। एक तो जिस्मानी तारीकी होती है, एक रूहानी तारीकी होती है। जिस्मानी तारीकी आपको मिसाल देता हूँ कि बहुत सारे लोग हैं जो उम्र के एक हिस्से में जाकर नहीं देख सकते और वो अपनी बसीरत को, अपने देखने की कुदरत को, ताकत को खो बैठते हैं और नाबीना हो जाते हैं, अंधे हो जाते हैं। कुछ लोग जो है जन्म के अंधे पैदा होते हैं, जैसे यीशु मसीह ने यूहन्ना के 9 बाब में एक जन्म के अंधे को, उस काम को, ये हमारी आंखें भी एक कैमरे की तरह हैं, इसमें रोशनी आती है और अगर वो लेंसेज ख़राब हो जाएं तो रोशनी ख़त्म हो जाती है। अगर आप डॉक्टर के पास जाएं तो वो बोलता है कि आपके लेंसेज जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं, तबाह हो गए हैं, आप जन्म के अंधे हैं, आप कभी भी नहीं देख सकते। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने इस नामुमकिन काम को मुमकिन कर दिखाया है और उस नाबीने की आंखों पर मट्टी लगाई है, उसको बोला जाके धो ले, और वो धोता है और ठीक हो जाता है। इसके अलावा दूसरी तारीकी जो है वो है रूहानी तारीकी। कभी आपने ऐसे बंदे को देखा है कि जो जिस्मानी आंखें रखता है लेकिन रूहानी तौर पर वो नहीं देख सकता, रूहानी तौर पर वो अंधा है। इसको बोलते हैं कि रूहानी अंधापन। अगर आप दुनिया के किसी भी हिस्से पर गौर करें तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अभी तक रूहानी तौर पर देख नहीं सकते, बुरे कामों में उलझे हुए हैं, जराइम पेशा लोग हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ज़िनाकारी, बुत परस्ती और बहुत सारे ऐसे काम करते हैं जो खुदा को पसंद नहीं है। तो इसको बोलते हैं कि रूहानी तौर पर अंधापन। अब खुदावंद का कलाम उनको क्या बताता है, इसके बारे में अगर थोड़ा सा पढ़ें 2 कुरिन्थियों 4 बाब, तो उसके पहले आयत से लेकर 6 आयत तक जो अगर आप पढ़ें तो उसमें लिखा हुआ है कि इस जहान के खुदा यानी शैतान ने इस दुनिया को अंधा कर रखा है ताकि खुदा के कलाम को उन तक ना रसाई हो, वो खुदा के कलाम को ना सुन सकें और नजात ना पा जाएं। इसलिए वो कहते हैं कि हमारे पास टाइम है ही नहीं। तो इसलिए इसको रूहानी तौर पर अंधापन कहते हैं। अब खुदावंद के कलाम का क्या मशरक। खुदा मेरे ज़ीरो, याद रखो कि बाइबल का खुदा जो है वो प्यार और मोहब्बत का खुदा है। वो आपको मशवरा देता है कि कैसे आप बच सकते हैं। वो आपको ज़िंदगी देने के लिए आया है। बोलता है मैं इसलिए कि सब ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। वो कहता है कि वो किसी की हलाकत नहीं चाहता बल्कि चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुँचे, और वो आपको भी तौबा की दावत देता है। बोलता है आज ही कबूलियत का वक्त है और आज ही निजात का दिन है। इसलिए आपसे मशवरा करता है और आपको मशवरा देता है, कहता है कि जसाया 43 बाब उसकी 6 आयत से लेकर 8 आयत तक पढ़ें तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि उनको रात खात जो आंखें रखते हैं मगर देखते नहीं, कान रखते हैं मगर सुनते नहीं, दिमाग रखते हैं मगर समझते नहीं, इसको कहते हैं रूहानी तौर पर अंधापन। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस तारीख दुनिया में यहाँ पे दुख हैं, मुसीबतें हैं, मुश्किलात हैं, बहुत सारी जो अभी वबाएँ फैली हुई हैं, जरासीम हैं, आलूदगी है, माहौलियाती आलूदगी है, आबी आलूदगी है, शोर की आलूदगी है, लोगों की बहुत सारी आलूदगियाँ इसमें आ जाती हैं।
تو کیا ہم صاف صاف دیکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں. کیسے آپ خداوند کے اس نور کو دیکھ سکتے ہیں؟ کیسے؟ خداوند کا کلام بیان کرتا ہے کہ تم زمین کے نمک ہو اور دنیا کا نور ہو. تو یہاں پہ نور کی بات کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے بولا ہے کہ میں دنیا کا نور ہوں. خدا کا کلام جو ہے وہ دنیا کا نور ہے. داؤد کہتا ہے زبور 119 اس کے 105 آیت میں کہتا ہے کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے. اور خداوند نے جوشوا کو بولا کہ اگر تو زندگی میں اقبال مندی چاہتا ہے، کامیابی چاہتا ہے، دانش مندی چاہتا ہے اور فتح مند زندگی گزارنا چاہتا ہے تو یہ میرا کلام تیرے منہ سے نہ ہٹے، دن رات تجھے اسی کا دھیان رہے. ہاں جی، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آپ اس نور کو حاصل کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، 3 طریقوں سے آپ حاصل کر سکتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آپ خدا پر ایمان رکھیے، اور ایمان کے ساتھ عمل کا ہونا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ یعقوب کے خط میں لکھا ہے کہ ایمان اعمال کے بغیر مردہ ہے. اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہے کہ ہمارا ایمان کیسا ہے؟ کیا یہ مردہ ایمان ہے؟ کیا یہ ڈیڈ فیتھ ہے؟ کیا یہ سپرفیشل فیتھ ہے جس کو سطحی ایمان کہتے ہیں، یا یہ ڈائنامک فیتھ ہے جو خداوند کے ہاتھ کو ہلاتا ہے، موو کرتا ہے تاکہ وہ ہمیں برکت دے اور ہمارے مسائل کو حل کرے؟ دوسری بات ہے کہ خدا کا کلام جس مقصد کے لیے بھیجا جاتا ہے، اگر آپ اس پر عمل کرتے ہیں تو خداوند آپ کو برکات دے گا. وہ آپ کے بارے میں خوشحالی اور برکات کا اور شفا کا پلان رکھتا ہے. تیسری بات ہے کہ آپ خدا کے کلام کی فرما برداری کریں، کیونکہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ فرما برداری قربانی چڑھانے سے زیادہ بہتر ہے. اوبیڈینس از بیٹر دین سیکریفائس. اب ذرا بات آتی ہے کہ جیسے ہم نے کہا تھا کہ اپنے سیکوینس کے مطابق کہ نمک، یہاں پہ کہا گیا ہے کہ تم زمین کے، مسیحوں سے کہا گیا ہے کہ تم زمین کے نمک ہو. اب یہاں پہ زمین جو ہے اس کا مطلب ہے دنیا، نمک کا مطلب ہے مسیحی، اور نور کا مطلب ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا کلام، جس کے بارے میں کہا تھا کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور وہی کلام خدا تھا جو دنیا میں آ کر مجسم ہوا. تو نمک کی جب بات کرتے ہیں کہ نمک خدا کی خاص نعمت ہے جو دنیا کو دی گئی ہے تاکہ انسان اس سے فائدہ اٹھا سکے، مستفید ہو سکے، جو زندگی کی بقا یعنی زندگی کو جاری رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے. جب کہا گیا ہے کہ زمین کا نمک، تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا میں خدا نے ہمیں رکھا ہے. نمک کا مطلب ہے کہ وہ چیزوں کو خراب ہونے سے بچائے. ہمیں بھی خدا نے اس لیے دنیا میں رکھا ہے تاکہ لوگوں کو گناہ سے، برے کاموں سے بچا کر محفوظ رکھا جائے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ لوگوں کو بچائیں. نہیں، خداوند نے ہمیں حکم دیا ہے اور ہم خدا کے حکم کی فرما برداری کرتے ہیں، تبھی ہم اس کے شاگرد ٹھہرتے ہیں. تو اس طرح خدا نے بولا ہے کہ لوگوں کو گناہ سے اور برے کاموں سے بچا کر خدا کی طرف لایا جائے تاکہ وہ تباہی سے بچ جائیں، ابدی ہلاکت سے بچ جائیں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہریں، جس کا یسوع مسیح نے حکم دیا ہے کہ میں کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آؤں. بولتا ہے میں اس لیے آیا ہوں کہ سب زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی. اور وہ آپ سب کو دعوت دیتا ہے، کہتا ہے کہ اے تھکیمندو اور بوجھ سے دبے لوگوں میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا. آپ اگر تھوڑا سا اس کے پس منظر پر غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ فلسطین میں نمک کے ذخائر پائے جاتے تھے. بحیرہ مرتار جو ہے اس کے چگرد تالاب بنائے جاتے تھے. جب پانی اچھل کر وہاں پہ آتا تھا لہروں کے ذریعے تو لوگ اس کو پانی سے بھرتے تھے، پھر وہ بخارات کے ذریعے پانی اڑتا ہے اور نمک بنتا ہے اور لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں. اب ایک اور چیز ہے کہ اگر بہت سارے ایسے ملکوں میں دیکھیں جو مطلب ایسے ملک ہیں جو خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں، وہاں پہ نمک جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ عہد و پیمان کے لیے جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. اور بہت ہی خوبصورت ایک مثال ہے کہ ایک پریئر آف دا فراق اس کتاب ہے، اس کا
एक मौजू है, एक कहानी है बड़ी खूबसूरत कि नम्मे की गुड़िया। नम्मे की गुड़िया जो है वो समुद्र के किनारे जाकर खड़ी होती है और समुद्र से कहती है बोल के तू कितना गहरा है। बोलता है थोड़ा सा अंदर आ, फिर मैं तुझे बताऊंगा कि कितना गहरा है। जब वो अंदर जाती है तो पानी इसके घुटनों तक आ जाता है। पूछती है अब तू कितना गहरा है? बोलता है थोड़ा आगे आ। आगे आता है तो पानी इसकी नाव तक आ जाता है। बोलते हैं अब बता तू कितना गहरा है? बोलता थोड़ा सा आगे आ। और जब वो आगे जाती है तो पानी उसके सर से गुजरने लगता है और समुद्र उसको बोलता है अब तुझे पता चला है कि मैं कितना गहरा हूँ। इस तरह मेरे अज़ीज़ों, जब हम खुदा की मोहब्बत में खो जाते हैं, अपने आप को उसको दे देते हैं, उसकी खिदमत के लिए अपने आप को वक़्फ़ कर देते हैं, तो दिलो जान से जब उसको प्यार करते हैं तो आप दुनिया के नमक बन जाते हैं। और इसी तरह नमक जो है लोगों को ख़राब होने से बचाता है, गुनाह से बचाता है और उनकी अब्दी ज़िंदगी की तरफ रहनुमाई करता है। हमारा दूसरा जो है यहाँ पे पॉइंट को देखना है ये कि अगर नमक का मज़ा जाता रहे, यानी मसीह जिसको खुदा के लिए काम करना चाहिए, खुदा ने उसको बरकत दे रखी है, खुदावन ने उसको एजुकेशन के तोहफ़ा से नवाजा है, खुदा ने उसको पाक रूह दिया है, खुदा ने उसको पढ़ने की ताकत दी है, खुदा ने उसको तमाम ज़राए मुहैया किए हैं ताकि वो दूसरों के लिए बरकत का बायस हो। और अगर वो हाथ पर हाथ रख कर बैठा हुआ है तो फिर इन 3 तोड़ों की मिसाल है कि पहले को उसने 10 दिए, उसने 10 के साथ और 10 बनाए, दूसरे को 5 दिए, उसने 5 के साथ और 5 बनाए, और एक को सिर्फ 1 ही दिया, उसने वो भी दबा दिया। लेकिन जब मालिक आया तो उसने पूछा कि तूने उसके साथ क्या किया है? तो बोलता है मुझे पता तू बहुत सख्त है, और खुदा ने उसको बहुत ज़्यादा सज़ा दी। आपको खुदा ने बरकत दे रखी है। आपको चाहिए कि ज़मीन का नमक बने ताकि आप अपने आप को, अपने ख़ानदान को, अपनी कलीसिया को और अपनी बरादरी को गुनाह की आलूदगी से बचाएं। अब दूसरा हमारा यहाँ पे पॉइंट है, खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि तुम दुनिया का नूर हो। अब यहाँ पे नूर का मतलब है, जैसे मैंने पहले कहा था कि खुदा नूर का सरचश्मा है, खुदा खुद नूर का मंबा है। कहाँ से हमें पता चलता है? मकाशवा की किताब उसके 21 बाब उसकी 23 आयत को पढ़े तो लिखा है कि जब हम खुदा की बादशाही में यानी नए यरूशलेम में दाखिल होंगे तो वहाँ पे ना सूरज होगा ना चाँद होगा, सिर्फ खुदा और उसका बेटा होगा, और उनका जलाल से वो सारा शहर जो है वो रोशन होगा। तो मेरे से खुदा रोशनी का मंबा है। खुदा ने जब रोशनी को बनाया तो उसने दुनिया को सबसे पहले ये तोहफ़ा दिया ताकि हर एक इंसान वाज़े तौर पर देख सके। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि खुदा के खादम थे, वो जर्मनी में अपनी हॉलीडेज़ के लिए 1 महीने के लिए गए, और जब वो सुपरमार्केट में अंडरग्राउंड जो था, जिसको ज़मीन दोस्त कहते हैं, तहखाने में था, वहाँ पे गए तो वहाँ पे लाइट बंद हो गई और वहाँ पे हर तरफ अंधेरा था। तो वो इतने डर गए, उनको ना तो ज़बान बोलनी आती है, जर्मन ज़बान बोलनी आती है, और ना ही उनको जो है कोई दिखाई देता है। तो वो इतने डर गए कि उन्होंने 1 महीने की छुट्टी जो है वो 1 हफ़्ता वहाँ पे गुजार के वापस आ गए और बोला कि मैं वहाँ पे सरवाइव नहीं कर सकता। तो इसलिए जो है रोशनी का मतलब है कि हम साफ साफ दे सकें ताकि हमें ठोकर लगने से या किसी और बुरे काम से जो है वो बच सकें। अब नूर की जो है अक़साम है, कितनी नूर की अक़साम है? नूर की 3 अक़साम है। पहली बात है कि कुदरती रोशनी। नूर का मतलब है रोशनी, तो ये कुदरती रोशनी है जिसको नेचुरल लाइट कहती हैं। खुदा ने खुद रोशनी को खलक किया, उसने रोशन और तापनाक हिस्से को दिन कहा और जो अंधेरा था उसको उसने रात कहा। बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं तो वहाँ पे भी कुदरती रोशनी बड़े अच्छे तरीके से बरसती है, और इसके साथ साथ जो है खुदावन ने चाँद और सितारे बनाए हैं, सूरज बनाया है, 2 नैयर बनाए हैं, एक दिन पर हुक्मरानी करे और एक रात पर हुक्मरानी करे, और सितारे बनाए ताकि हम जो है उनकी रोशनी से देख सकें। इमेजिन करें, ज़रा सोचें कि अगर सूरज ना हो तो दुनिया में कितनी बड़ी तारीकी होगी। और इसलिए कुदरती रोशनी का होना बहुत ज़रूरी है। ये खुदा की तरफ से एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है।
دوسری بات ہے کہ آرٹیفیشل لائٹ، مصنوعی روشنی. اب بہت ساری ایسی جگہ دنیا میں ہیں جہاں پہ 6 مہینے رات رہتی ہے، 6 مہینے دن رہتا ہے. اب ہمارے ملکوں میں ایسا ہوتا ہے کہ دن آتا ہے، اس کے بعد رات آتی ہے، تو رات کو کچھ دکھائی نہیں دیتا. اس لیے آرٹیفیشل لائٹ کا ہونا، مصنوعی لائٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. بہت ساری ایسی عمارتیں ہیں، ایسے شاپنگ سینٹر ہیں، ایسی ملز ہیں، ایسی فیکٹریز ہیں، ایسے کارخانے ہیں، ایسی جگہیں ہیں، ایسے سپر مارکیٹ ہیں، شاپنگ سینٹر ہیں جو زمین کے اندر ہیں، تو اگر روشنی نہ ہو تو کیسے دیکھ سکتی. اس لیے وہاں پہ جو ہے مصنوعی روشنی کا استعمال کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو میڈیکل لائن سے تعلق رکھتے ہیں، اگر آپ ہسپتالوں میں دیکھیں تو آج کل جو مصنوعی روشنی ہے اس کے ذریعے آپریشن کیے جاتی ہے. آنکھوں کا آپریشن کیا جاتا ہے، مائکروسکوپ کے ذریعے آپریشن جو ہے کیا جاتا ہے. ان چیزوں کو دیکھا جاتا ہے جن کو ہم عام طور پہ ان آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے. اس کے علاوہ لیپراسکوپی کی جو سرجری ہے اس میں کی ہول کے ذریعے جو ہے وہ سارے اندر کا آپریشن کیا جاتا ہے، اور پیشنٹ کی سرجری جو ہے وہ بھی اچھی اور سیف ہوتی ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ مصنوعی روشنی ہونا چاہیے. اور تیسرا ہے کہ مراکولس لائٹ، یعنی موجزانہ روشنی. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک بہن جو ہے وہ اپنے کمرے میں تھی، وہ ٹانگوں سے چل نہیں سکتی تھی، اپاہج تھی، یعنی معذور تھی. تو اس کو جو ہے وہ پیرالائز تھی. تو کیا ہوا کہ وہ خدا کا کلام پڑھتی ہے، دعا کرتی ہے، اور خداوند وہاں پہ یسوع مسیح آتے ہیں، اس کو بولتے ہیں اپنا ہاتھ مجھے دے. تو وہ کبھی چلی نہیں، لیکن وہ اس کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور وہ چلنا شروع کر دیتی ہے. اور جب وہ دروازہ کھول کر صبح جو ہے لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ تو لیٹی ہوئی ہے، ہم نے دروازہ کھولنا ہے اور ہم اندر جائیں گے. تو جب وہ اندر سے خود باہر نکل کے آ کے برش کر رہی ہوتی ہے تو سب لوگ حیران رہتے ہیں کہ یہ کیا ہوا ہے. اور اس نے بولا کہ کیسی آپ چلنا شروع کر دیا. تو اس نے بولا کہ یسوع مسیح کل رات میرے پاس آئے ہیں، انہوں نے مجھے چھوا ہے، انہوں نے مجھے شفا دی ہے، اور میں بالکل چلنے لگی. اور سب لوگوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا ہے، خدا کے ساتھ چلنا شروع کیا ہے، اور وہ ابدی ہلاکت سے بچ کر ہمیشہ کی زندگی میں آ گئے ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کیا ہے. میرے عزیزو، خداوند کا کلام، خداوند یسوع مسیح لوگوں کو کنڈیم نہیں کرتے. وہ بولتے ہیں میں اس لیے ہوں کہ سب زندگی پائیں اور کثر. بولتے ہیں میں کھوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے. بولتا ہے اس نے مجھے اس لیے مسئلہ ہے کہ قیدیوں کو رہائی، اندھوں کو بینائی، اور کچھ لوگوں کو آزادی بخشوں. اس نے کہا کہ گناہ کی مزدوری تو موت ہے، لیکن گناہ کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کا تحفہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے. اس لیے وہ آپ کو دعوت دیتا ہے کہ آج ہی قبولیت کا وقت ہے، آج ہی نجات کا دن ہے. روح اور دلہن کہتی ہے کیا؟ یعنی روح خداوند کا پاک روح القدس، اور دلہن کلیسیا وہ آپ کو دعوت دیتے کہ آپ آئیں اور خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر کے ابدی زندگی کو پائیں. تو آپ پولس کی مثال کو دیکھیں، جب وہ دمشق کے راہ پر جا رہا ہے تو خداوند نے اس کو بھی مراکولس لائٹ جو ہے، موجزانہ لائٹ کے ذریعے اس کو ملا ہے، اس سے باتیں کی ہے، اس کی زندگی کو تبدیل کیا ہے. وہ نابینا ہوا ہے، پھر اس حنانیہ کے پاس کیا ہے، خداوند نے اس کو چھوا ہے اور وہ ٹھیک ہوا ہے، اور وہ خداوند کی کلام کی منادی کرتا ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے بولا کہ میں نے تجھے غیر قوموں کے لیے روشنی ٹھہرایا ہے. تو میرے عزیزو، یہ 3 اقسام کو ہم دیکھتے ہیں کہ قدرتی روشنی، مصنوعی روشنی اور موجزانہ روشنی. اور خداوند یسوع مسیح نے خود کہا ہے کہ میں دنیا کا نور ہوں. اور نہ صرف اس نے یہ، بلکہ یہاں تک اس نے کہا ہے کہ تم دنیا کا نور ہو. نور کا مطلب ہے کہ راستہ دکھانا. آپ وہ لوگ ہیں جن کو پتہ ہے کہ خداوند ہم سے کیا چاہتا ہے، کیسے اس کی مرضی کو پورا کرنا ہے، کیسے اس کے خیالات ہمارے خیالات بن سکتے ہیں، کیسے اس کی راہیں ہماری راہیں بن سکتی ہیں، کیسے ہم اس کو خوش کر سکتے ہیں، کیسے ہم اس پر ایمان لا کے ابدی زندگی کو حاصل کر سکتے ہیں، کیسے ہم ان کھوئے ہوئوں کو خداوند کے پاس لا سکتے ہیں جو ابدی زندگی سے محروم ہیں. تو اس لیے خداوند نے کہا ہے کہ تم دنیا کا نور ہو. آپ جب تم دنیا کا نور بن گئے ہو تو خدا نے بولا کہ اس کو چھپا کر نہ رکھے. بہت سارے ایسے مسیحی ہیں جنہوں نے ابھی تک جو ہے وہ سنڈے جاتے ہیں چرچ کو، اس کے بعد کوئی چرچ سے تعلق نہیں ہے، نہ وہ بائبل کی اسٹڈی کرتے ہیں، نہ وہ دعا کرتے ہیں،
اور یہ ایکسکیوز دیتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی وقت نہیں. بھائیو یہ آپ کا وقت دیا ہوا نہیں بلکہ خداوند کا وقت ہے. اگر 24 گھنٹوں میں آپ تھوڑا سا وقت اس کو دے تو پھر بھی اس کے 10% دے تو پھر بھی اس کا جو ہے 2.5 گھنٹے بنتے ہیں. خداوند نے آپ کو وقت دیا, آپ خداوند کو وقت نہیں دے رہی, اس لیے شکر گزاری کے ساتھ اس کے ساتھ وقت گزاریں, کلام پڑھیں, دعا کریں اور دوسروں کے ساتھ خداوند کا کلام جو ہے وہ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس گناہ سے اور ابدی ہلاکت سے بچ جائیں. اب یہاں پہ ایک تھیولوجیکل پوائنٹ کو ہم نے کہا ہے, یہ پاسٹروں کے لیے, چرچ لیڈر کے لیے, بائبل اسکول کے اسٹوڈنٹس کے لیے ایسا ہے. اب یہاں پہ ہمیں دیکھنا ہے کہ جب اس نے بولا ہے کہ روشنی کی تھیولوجیکل پوائنٹ سے 3 جو ہے وہ قسمیں. پہلی ہے کہ مینٹل لائٹ یعنی دماغی روشنی. دماغ ہمارا اس وقت روشن ہوتا ہے جب خداوند ہم سے ہم کلام ہوتا ہے. وہ ان بھیدوں کو ہم پر کھولتا ہے جو ہماری عقل اور سمجھ سے باہر. اسے بولتا ہے میرے خیالات تمہارے خیالات نہیں اور میری راہیں تمہاری راہیں نہیں. اس لیے اس کے خیالات کو اور اس کی راہوں کو سمجھنے کے لیے ہمیں اس کے ساتھ وقت گزارنا ہے, جس کا یوحنا 15 باب میں ہے کہ میں انگور کا حقیقی درخت ہوں تو میری ڈالیاں ہو. اور ڈالی اسی وقت پھل لائے گی جب وہ درخت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اس کو پانی ملتا ہے, اس کو خوراک ملتی ہے. اور جب اس کے ساتھ جڑتی ہے تو پھر اس کو نہ طوفان کا, نہ قحط کا, نہ پانی کا, کسی چیز کا کوئی فکر نہیں ہوتا, جس کا زبور پہلے باب میں کہا گیا ہے اور یرمیہ 17 باب میں کہا گیا ہے کہ تم اس درخت کی مانند ہو جو ندی کے کنارے لگایا گیا ہے, جس کو کوئی پریشانی نہیں ہے, وہ وقت پر پھل لاتا ہے. اور خداوند اپنے کلام کے ذریعے ہمارے دماغ کو روشن کرتا ہے, اپنے پاک روح سے ہماری رہنمائی کرتا ہے. میں بھی, میرا خاندان بھی, ہمارے پاسٹر صاحبان جو ہیں خدا سے پوچھتے ہیں کہ خداوند کیا کرنا چاہیے, اور پھر خداوند ہماری رہنمائی کرتا ہے. اس کو کہتے ہیں کہ مینٹل لائٹ یعنی دماغی روشنی. اس کے علاوہ دوسرا ہے مورل لائٹ جس کو اخلاقی روشنی کہتے ہیں. اب بہت سارے لوگ جو پڑھے لکھے تو ہوتے ہیں, ان کے پاس ڈگری بھی ہوتی ہے, لیکن روحانی طور پر وہ نہیں دیکھ سکتے, اندھی ہوتی ہے. اس کی مثال نیکودیمس کو آپ دیکھیں, جب وہ یسوع مسیح کے پاس رات کے وقت آتا ہے, جن رات کا مطلب وہ تاریکی میں آتا ہے, اس کو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں جو یسوع مسیح ان کو بتا رہا ہے, تو بولتا ہے کہ خدا کی باشی میں داخل ہونے کے لیے تجھے کیا کرنا ہے, روح اور پانی سے بپتسمہ لینا. خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرنا ہے, وہ راہ اور زندگی ہے, وہ آپ کی رہنمائی کرے گا. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس ڈگری تو ہے لیکن نہ تو ان کو بولنا آتا ہے اور نہ ہی وہ دوسروں کے ساتھ خداوند کا کلام شیئر کرتے ہیں, اور ان کا اخلاقی معیار اتنا گرا ہوتا ہے کہ ان کو شاید اچھے طریقے سے گفتگو کرنا بھی نہیں آتی. لیکن ہم لوگ مسیح ہیں, خداوند کا کلام میں بیان کرتا ہے کہ جب تم بولو تو ایسے لگے جیسے کلام کرتے ہیں, جیسے ہیلنگ ہوتی ہے. اور خداوند کا کلام بیان کرتا ہے کہ اوور کم بائی گڈنس ناٹ بائی ایول. تو ہمارا رویہ ایسا ہے کہ اگر کوئی ہمیں دکھ دیتا ہے تو اس کے لیے دعا کریں, اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کریں, ان سے محبت کریں تاکہ خداوند ان کو برکت دے, ان کی رہنمائی کرے اور وہ ابدی ہلاکت سے بچ جائیں. تیسرا ہے کہ روحانی بیداری. اب بہت سارے لوگ جو ہیں وہ عقلمند ہوتے ہیں, نالج ہوتا ہے ان کے پاس اور اخلاق بھی بہت اچھا ہوتا ہے, لیکن روحانی معیار سے گرے ہوتے ہیں, ان کا وہ روحانی سٹینڈرڈ نہیں ہوتا. اس لیے کیسے ہم روحانی طور پر بن سکتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح کو قبول کر کے, کہ وہ تو جو کوئی مسیح میں ہے وہ نئی مخلوق ہے, پرانی چیزیں جاتی نہیں, دیکھو سب نئی ہو گئی. اور یہاں پہ خداوند کا کلام ہمیں دعوت دیتا ہے, رومیو 13 باب اس کی 11 سے لے کر 13 آیت, کہ اپنے پرانے کاموں کو چھوڑ کر, بری عادات کو چھوڑ کر یسوع مسیح کو پہن لو, یعنی یسوع مسیح کے کلام پر عمل کرو. اور جب ہم عمل کرتے ہیں تو پھر ہم زمین کا نمک اور دنیا کا نور بن جاتے ہیں. آپ زمین کا نمک اور دنیا کا نور. اس لیے آپ کو اس بات کو سمجھنے کی, اس پر عمل کرنے کی بہت ضرورت ہے کہ آپ اپنے لیے
اپنے خاندان کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے اور پوری دنیا کے لیے زمین کا نمک اور دنیا کا نور بنے۔ میری دعا ہے کہ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو بڑی برکت دے اور کثرت سے آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ آمین۔